ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس ہاں تو ہیں دراصل رکھنے تو تہ کر کے ہی چاہیے، مگر یہ اس صورت میں ہوتے ہیں، دھونے میں نہیں ہوتے، کیونکہ دھونے میں تو کپڑے لٹکائے اور ٹانگے ہی جائیں گے جب تک اس کا پانی نہیں نکلے گا۔ تو اگر جو خواتین گھر کے اندر کپڑے دھوتی ہیں نچوڑنے کے بعد لٹکاتی ہیں، تو یہ اس حدیث پاک کے حکم میں نہیں ہے کہ جس حدیث پاک میں کپڑوں کو لٹکانے سے حضور علیہ السلام نے منع کیا ہے۔ اور اگر کوئی اس حدیث کے خلاف کرتا ہے تو گناہ گار نہیں ہے، مگر یہ کہ لوگوں میں علم ہوتا نہیں ہے اس چیز کی، دراصل معلومات ہے نہیں۔ بہت سارے حدیث کے مسائل ایسے ہیں کہ وہ عوام تک مشہور نہیں ہے، معروف نہیں ہے، اگر ان کو بتایا جاتا ہے تو ان کو بہت عجیب لگتا ہے کہ یار ہم نے کبھی پہلے ایسا سنا نہیں ہے، بہت نئی سی بات ہے۔ اس لیے بہت ساری باتوں کو جو ہے نا اگنور کر دیا جاتا ہے۔ اب جو ماننے والے ہوتے ہیں وہ ایکسیپٹ کر لیتے ہیں کہ ہاں یار اگر بتایا جا رہا ہے تو ضرور حدیث میں ایسا ہوگا۔ تو اگر کوئی اسلامی بہن کپڑے دھو کر چھتیوں پر پھیلا دیتی ہیں، رسیوں پر پھیلا دیتی ہیں، تو وہ کپڑا ٹانگنا تو ٹھیک ہے، وہ اسی عرف میں پھیلایا جاتا ہے اور وہ استعمال شدہ کپڑا بھی نہیں ہوتا، فی الحال وہ دھل کر سوکھ رہا ہوتا ہے۔ یہ ان کپڑوں کا ذکر ہوتا ہے کہ جیسے ہم کپڑے جو دن میں پہنے ہوئے ہوتے ہیں، پھر ہم شام کو آ کے اس کو اتارتے ہیں یا سونے چلتے ہیں تو کپڑے بدلتے ہیں، تو یہ میلے کپڑے ہوتے ہیں، تو اکثر گھروں کے اندر ہوتا ہے نا، وہ کپڑوں کو ہینگر پہ ٹانگ دیا جاتا ہے، تو وہ ٹانگنے سے منع کیا گیا ہے حدیث پاک کے اندر، وہ کپڑے نہیں ٹانگنے چاہیے۔ کیوں کیا ہوتا ہے کہ جو کپڑے اگر تہہ کر کے نہیں رکھے جائیں گے تو اس کو شیطان استعمال کرتا ہے، لہٰذا ایسی صورت میں چاہیے کہ کپڑوں کو نہ ٹانگا جائے۔ جیسے بستروں کے بارے میں حکم ہے کہ بستر بلا وجہ کے نہیں لگانے چاہیے، نہیں بچھانے چاہیے، کیونکہ کیا ہوتا تھا کہ جہالت کے دور میں عرب کے اندر یہ رواج تھا کہ لوگ بطور تکبر اپنے بستروں کو زیادہ اچھے سے اچھا سجاتے اور لگاتے تھے مہمانوں کے لیے، اور یہ فخر کی بات ہوتی تھی ان کے لیے کہ جس کے گھر میں بستر زیادہ ہوں گے وہ اپنے آپ کو زیادہ اچھا سمجھتا تھا بنسبت دوسروں کے جس کے وہاں بستر کم ہے، تو وہ لوگ تکبر کرتے تھے۔ تو اسی لیے حضور علیہ السلام نے فرمایا بستروں کو لگانے کے لیے کہ ان کے اوپر ہی شیطان بیٹھتا ہے، ان کو شیطان استعمال کرتا ہے۔ تو گھروں کے اندر بھی یہ ہونا چاہیے کہ بہت سی جگہ ایسا ہوتا ہے کہ جہاں پر ایک تو بیڈ ہوتا ہے کہ اس پہ جو گدا ڈلا ہوا ہے وہ تو معروف ہے کہ وہ اٹھایا نہیں جا سکتا، وہ بچھا رہے گا، لیکن جہاں گدے نہیں ہوتے وہ فرش کے اوپر بہت سارے گدے وغیرہ الگ الگ بچھا دیتے ہیں، ہر گدے کے ساتھ ایک ایک جو ہے نا تکیہ سیٹ کر کے رکھتے ہیں، تو یہ صورت بھی حدیث پاک میں منع ہے، ایسا بھی نہیں کرنا چاہیے۔ اور کپڑے لٹکانے کا جہاں تک تعلق ہے تو اس میں زیادہ وقت نہیں ہوتا، آج کل تو کیونکہ ہینگر وغیرہ چل گئے تو اس لیے رواج زیادہ چل گیا دیواروں کے اوپر کیل ٹھوکنے کے بعد لوگ اس پہ کپڑا ٹانگ دیتے ہیں، حالانکہ یہ حدیث پاک میں منع ہے۔ اب جو عمل کرنا چاہے وہ کر لے، جس کو نئی بات لگے پرانی بات لگے تو کمنٹ کے اندر اپنی خرافات نکالنے سے پہلے اس کو چاہیے کہ کسی امام کے پاس جا کر اس چیز کو معلوم کر لے۔ اب اس میں زیادہ وقت اس لیے نہیں لگتا کہ وہ آرام سے اگر چاہیں تو اسی طرح یعنی آستینوں کو فولڈ کرنے کے بعد اس کو بہت آسانی سے لپیٹ کے رکھ سکتے ہیں، ایسا نہیں کہ اس کو تہہ کر کے پریس وغیرہ کر کے اس کو سیٹ کرنا ہے۔ آپ نے قمیض اتاری ایسی موڑ کر اس کو رکھ دی، کہنے کا عرف یہ ہے کہ اس کو ٹانگنا نہیں ہے، صرف رکھ دینا ہے، اور رکھ تو آدمی خود بھی سکتا ہے، اب ایسا نہ ہو کہ یہ ذمہ داری بھی مطلب عورت کے سر پہ ٹانگ دی جائے کہ میں کپڑے اتار کے ادھر پھینک دوں گا تجھے اٹھا کے جو ہے نا طے کر کے رکھ دینے، یعنی سارے معاملات اب ان کا کام بڑھانے والی بات نہیں ہے، یہ آدمی کو خود چاہیے کہ اس کو طے کر کے رکھ سکتا ہے اور ٹانگنے سے اس کو پرہیز کرنا چاہیے۔ پتھر میں